बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर मौलाना शाह रहीम अल हुसैनी हाजरीन। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। शुक्रिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप तमाम दोस्तों को या अली मदद। या अली मदद। आज हम अपना बुक स्टडी जो जिक्र इलाही पे कर रहे हैं उसको कंटिन्यू करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट वीक हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो पैराग्राफ था उसके बारे में हमने पढ़ा था कि किस तरह उनको इल्मुल अस्मा सिखाया गया था और जिसकी वजह से वो क़यामत से गुजरे। और जो तमाम बातें हमने की थी उन तमाम बातों को एक्चुअली दिमाग में रखते हुए हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात करेंगे, क्योंकि हमारा जो दीन है, दीन हक, ये इस बुनियाद पर है कि इमाम ज़मान जो है वो इसमें आज़म, हम जब ज़िक्र इलाही की किताब पढ़ रहे हैं तो हमें मालूम होना चाहिए कि इसमें आज़म भी ज़िक्र है जो हमें इमाम ज़मान बहुत ही शफ़क़त और मोहब्बत के साथ इनायत करते हैं। तो जो दीन हक खुदा का दीन है वो इस हकीकत पर मबनी है कि इमाम ज़मान जो है जब इसमें आज़म इनायत करते हैं और हमारे नातिकान जिन्होंने इसमें आज़म पर ऐसी मेहनत की, जो कि हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जब बात की थी तो हमने डिस्कस किया था कि किस तरह खुदा ने उनको 40 सुबहों में गूंदा। तो हकीकत में जो इस बात का पस मंज़र जो है वो ये है कि ये हमारे दीन की हकीकत है। जब हम अपने नातिकों की स्टोरीज़ के अंदर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ हुआ वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ नहीं हो, बहुत ही मुख्तलिफ जो है वो कहानी बनती है, लेकिन हकीकतन ऐसा नहीं है। दीन हक एक ही है जिसके अंदर इमाम ज़मान है जो इसमें आज़म इनायत फरमाते हैं। जैसे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जिनका नाम तक़ुम बिन बजला था, उनको उनके ज़माने के इमाम मुकीम, हमने इमाम के भी दर्जात टाइप्स हमने पढ़े हैं। तो इमाम मुकीम वो इमाम जो नातिक को इसमें आज़म इनायत फरमाते हैं, उनका नाम मौलाना हुनैद था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को इसमें आज़म देने वाले मौलाना साम अलैहिस्सलाम थे, मौलाना हूद अलैहिस्सलाम, माफ़ी, मौलाना हूद अलैहिस्सलाम। तो जो हम अपने नातिक को समझने की कोशिश कर रहे हैं वो ये बात है कि जब खुदा ने ये फरमाया, आप बाइबल में भी देखेंगे तो आपको यही वर्ड्स मिलेगी, कुरान में भी यही है कि खुदा ने 6 दिन में दुनिया बनाई और 7वें दिन वो आराम के लिए तख्त पे बैठ गया। तो अब हम इस बात को, इस ताबीर को जानते हैं कि जब हम कहते हैं कि खुदा ने 6 दिन में दुनिया बनाई, तो हकीकत में ये दिनों की बात नहीं है, ये हमारे नातिक की बात है।
कि जो खुदा का पहला दिन था वो जिंदा दिन था, डे, लिविंग डे जो था वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे। जो दूसरा दिन था वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम थे। आपको ये जान के हैरत होगी कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एक और टाइटल है जिसे कहा जाता है आदम सानी, यानी कि दूसरे नंबर के आदम। मकसद ये है कि वो दूसरे दिन के मालिक थे। जैसे क़यामत के दिन का मालिक हम कहते हैं मालिक यौमिद्दीन, क़यामत के दिन का मालिक कायमुल क़यामत है, इमाम है। लेकिन जो खुदा के 6 दिन है उनके मालिक जो है वो नातिकान है। उनके साथ बेशक इमाम थे। जिस इमाम से नातिक इस्म आज़म लेते हैं उस इमाम को इमाम मुकीम कहा जाता है। और दर हकीकत के अंदर ये किताब जो जिक्र इलाही है, इसमें जो बात की जा रही है वो जिक्र ही की तारीफ, जिक्र ही की तारीफ है। और जिक्र जो है वो हम कहते हैं कलिमात, राइट, वर्ड्स। तो हमें ये जानना होगा कि खुदा का जो जिंदा दिन है उसकी हकीकत आज के ज़माने में मौलाना हाजिर इमाम है। जो हकीकत हैं, जो लिविंग इमाम है, हाजिर मौजूद इमाम बरहक है, उनके अंदर एक्चुअली ये नूर, जो नूर खुदा का है वो हाजिर मौजूद है। लेकिन एक और जगह नूर है, लेकिन वो नूर पोटेंशियल है। और वो नूर जो है वो कलमे में है, इसम में है, वर्ड में है। अगेन जब हम गिनान की बात करेंगे तो आप फौरन से इस बात को समझ जाएंगे, क्योंकि हमारे पीरों ने हमको ये तालीम दी है, यही कुरानी तालीमात हमको पीरों ने गिनान में दी है। लेकिन हम इसको समझ नहीं पाए क्योंकि हमने कुरान को कभी स्टडी नहीं किया। जैसे मैं कहूँ कि सत शब्द है गुरु हमारा, आप फौरन समझ जाएंगे कि जो शब्द है वही तो गुरु है। लेकिन इसी हकीकत को हमको समझना है कि जो वर्ड, जो शब्द, जो इसम, जो जिक्र, जो कलिमा जिसकी बात करते हैं उसके अंदर नूर पोटेंशियली है, एक्चुअली नहीं है। लेकिन वो पोटेंशियली वो नूर इमाम ज़मान उस मोमिन सालिक को दे देते हैं जो ये चाहत रखता है, ये अपनी मर्जी से आगे आता है और कहता है कि मुझे जो है वो वॉलेंटरी इबादत करनी है, इस रास्ते में आगे बढ़ना है। तो इमाम ज़मान उसको इसमें आज़म इनायत फरमाते हैं। तो जब इसमें आज़म इनायत होता है और वो मोमिन सालिक हकीकी तौर पर इबादत करता है तो वो कामयाबी को पाता है। ये एक ऐसी हकीकत है, अटल हकीकत है। और हर ज़माने के अंदर इमाम हाजिर और मौजूद हैं जो अपने मोमिनीन को इसमें आज़म की दौलत इनायत करते हैं। तो जब हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बात करते हैं तो यही कहानी हमें समझ आती है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 40 सुबह के अंदर इसमें आज़म को मुकम्मल किया था और वो खुदा का जिंदा दिन बन गए और उनको तमाम फरिश्तों ने सिजदा किया। मौलिम, क्या कहते हैं उनको, मौलिम मलाइका, कि वो फरिश्तों के उस्ताद बन गए। क्योंकि तमाम फरिश्तों ने उनको सजदा किया तो वो फरिश्तों के उस्ताद बन गए। वही माजरा, वही कहानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की भी है, लेकिन वो बहुत ही मुख्तलिफ है। तो આપણે થોડું ગુજરાતીમાં પણ વાત કરીએ કે જી મારા ભાઈ બહેન એટલી ઉર્દુ નથી સમજતા પણ ગુજરાતી સમજે છે। આ ચોપડીનું નામ જ છે મૌલાની યાદ, ડિવાઇન રિમેમ્બરન્સ, જિક્ર ઇલાહી, કે એની યાદ રાખવાનું, રાઈટ, ખુદાની યાદ, કે આપણે એની બંદગી કરી એને યાદ કરીએ। તો જ્યારે લાસ્ટ ટાઈમ આપણે હઝરત આદમ અલૈહિસ્સલામની વાત કરી હતી અને આજે આપણે હઝરત નૂહ અલૈહિસ્સલામની વાત કરીશું। હકીકત એ છે કે હર દौरના અંદર ઇમામ જે છે હાજર અને મૌજૂદ છે। જેવી રીતે હઝરત આદમ અલૈહિસ્સલામને ઇસ્મે આઝમ આપવામાં આવ્યું હતું
અને આપણે જાણીએ છીએ કે હઝરત આદમ અલૈહિસ્સલામના બારામાં કહેવામાં આવ્યું કે 40 સવારના અંદર એ ઇસ્મે આઝમને પૂરું કરી દીધું. એવી જ રીતે જી ઇસ્મે આઝમ હઝરત નૂહ અલૈહિસ્સલામને અને હર દિવસના અંદર હર ટાઈમના ઉપર આ હકીકત જે છે એ કાયમ અને દાયમ છે. આ ટ્રેડિશન જે ઇસ્મે આઝમની છે એ કાયમ અને દાયમ છે. આ શું કામ છે? આ પ્રેક્ટિસ આ શું કામ છે આપણા દિનના અંદર? કેમ કે અગર આપણે આજે નૂરને ગોતવા જઈએ ને તો નૂર બે જગ્યા ઉપર છે. એક જગ્યા હકીકતમાં છે અને એક જગ્યા પોટેન્શિયલી. તો પોટેન્શિયલીને ગુજરાતીમાં શું કહેશું? ઉર્દૂમાં તો બહદે કુવત કે अपने કુવત સે બહદે ફેલ અને બહદે કુવત. તો ગુજરાતીમાં મને નથી ખબર પોટેન્શિયલી કે એવી તાકાત રાખે અંદર કે એને હકીકત બનાવી લે. જેવી રીતે આપણે કીધું ને કે એક ચિંગારી હોય અને એક જ્વાલામુખી હોય તો બહુ ફરક છે. આગ અને ચિંગારીના અંદર બહુ ફરક છે. તો નૂરની જે ચિંગારી છે એકચ્યુઅલી હકીકતના અંદર એ શબ્દના અંદર છે. ખુદાએ આખી ખલકત બનાવી પણ જી એના નૂરની જે ચિંગારી છે એ એકચ્યુઅલી એના પોતાના નામના અંદર રાખી છે, ઇસ્મે આઝમના અંદર રાખી છે. અને જી મોમિની પોતાની ઈચ્છાથી પોતાની મરજીથી જ્યારે આગળ આવે છે અને ઇસ્મે આઝમ ઉપર એવી ઇબાદત કરે છે કે જેવું કરવાનું હક છે, એ લોકો ઇમામના માજીઝાત જોઈ શકે છે. અને એકચ્યુઅલી આ જ હકીકત આપણે પેગમ્બરની કહાનીના અંદર આપણે સમજીએ છીએ કે કેવી રીતે હઝરત આદમ અલૈહિસ્સલામ ઉપર ઇસ્મે આઝમની નવાઝિશ થઈ અને જ્યારે એ ઇસ્મે આઝમ મુકમ્મલ કર્યું તો એ ફિરિશ્તાઓના ટીચર બની ગયા. કેમ કે ફિરિશ્તાઓને સજદો કર્યો. ફિરિશ્તા ઓળખી ગયા કે જી ઇલ્મુલ અસ્મા હઝરત આદમ અલૈહિસ્સલામ પાસે છે એ ફિરિશ્તાઓ પાસે નહોતું. અને એ લોકો એ ઈચ્છા રાખતા હતા કે આદમ અલૈહિસ્સલામથી એ લોકોને આ તાલીમ મળે. તો આદમ અલૈહિસ્સલામ પાસે આ તાલીમ આવી કેવી રીતે ગઈ? કેમ કે એ ઇસ્મે આઝમ ઉપર જે મહેનત લીધી એવી મહેનત કરવાથી એ પોતાની કિયામતથી ગુજરી ગયા. તો આ જ હકીકત એકચ્યુઅલી આપણે હઝરત નૂહ અલૈહિસ્સલામને સ્ટોરીમાં જોશું. પણ હઝરત નૂહ અલૈહિસ્સલામની સ્ટોરી બહુ જ ફરક છે, બહુ જ ડિફરન્ટ છે. तो चलो આપણે આ સ્ટોરીના અંદર जाइए. तो हम इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं. जिक्र और हजरत नूह अलैहिस्सलाम. आप अगर सूरह हूद 11 की आयत 48 का गौर से मुताला करें तो यकीनन मालूम होगा कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी तूफान के पस मंज़र में रूहानियत का एक बातनी तूफान भी था. चुनांचे किस्सा कुरान में है कि फरमाया गया कि ए नूह अब रूहानियत के तूफान से उतरो, हमारी तरफ से सलामती और बरकतों के साथ जो तुम पर हैं और उन लोगों पर भी जो तुम्हारे साथ हैं. ये तो उसूल की बात है जो हम यकीन करें कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को ये बरकतें खुदा के बुजुर्ग नामों के जिक्र के नतीजे में हासिल हुई थी. खुदा के बुजुर्ग नामों के जिक्र के नतीजे में हासिल हुई थी, ना कि ज़ाहिरी किस्म के तूफान के अंजाम में. क्योंकि परवरदिगार के इस्म और जिक्र के बगैर कोई सलामती और बरकत नहीं हो सकती. और ये अमर लाजमी है कि खुदा की सलामती और बरकत नूह अलैहिस्सलाम पर उस वक्त से हो जब से कि उन्हें नबूवत मिली थी. और ये अमर लाजमी है कि खुदा की सलामती और बरकत नूह अलैहिस्सलाम पर उस वक्त से हो जब से उन्हें नबूवत मिली थी. तो दर हकीकत में इस स्मॉल पैराग्राफ के अंदर बहुत सारी बातें की गई हैं. तो इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि इसको हम अच्छे से समझें. तो इस पैराग्राफ के अंदर ये कहा जा रहा है, सबसे पहले तो हम इस बात को समझें कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर पूरी एक कुरान का एक चैप्टर है, हमें मालूम होना चाहिए. और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो तूफ़ान जो हम सुनते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से ये कहा गया कि भाई आप जो हैं वो किश्ती बनाएं, हमारी आंखों के सामने आप किश्ती बनाएं. और
کشتی کا نوبت کہاں سے آئی، کشتی کی نوبت، کہ حضرت نوح علیہ السلام لوگوں کو تعلیم دیتے تھے لیکن لوگ جو ہے وہ ان کی بات نہیں مانتے تھے، اسلام کو، دین حق کو قبول نہیں کرتے تھے، وہ اپنی جو عادتوں میں، اپنی نفس کی غلامی میں، دنیا کی زندگی میں وہ اتنے مصروف اور خوش تھے، بظاہر حقیقی خوشی کی ان کو نہ سمجھ تھی نہ خواہش تھی، تو اس کی وجہ سے حضرت نوح علیہ السلام تنگ آ گئے تھے، تو خدا نے کہا کہ بھائی یہ قوم جو ہے وہ ناشکر گزار قوم ہے جن پر پیغمبر کو بھیجا گیا۔ تو یہاں پہ یہ بات بھی سمجھنا ضروری ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ 17/71 اور 72 کو اگر پڑھتے ہیں ہم قرآن کے اندر، تو یہ بتایا جاتا ہے کہ ہر نیشن کے لیے ایک گائیڈ، ایک امام، ایک ہدایت کا بندوبست کیا جاتا ہے ہر قوم کے لیے۔ اس قوم کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کو جب بھیجا گیا اور انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی قدر نہیں کی، ان کی بات نہیں مانی، تو خدا کی طرف سے یہ حکم آتا ہے کہ بھائی آپ کشتی بنائیں، اور کشتی میں جو ہے وہ ہر قسم کے جو ہے وہ جانوروں کو اور لوگوں کو سب کو لے لیں اور آپ کشتی بنائیں، جب وقت ہوگا تو کشتی کا ضرورت پڑے گی، طوفان آئے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں ان کا، اور وہ کشتی بنا رہے ہیں۔ پھر ہوتا ایسا ہے کہ طوفان آتا ہے اور کشتی میں جو لوگ جتنے تھے وہ سب اس طوفان سے بچ جاتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا اور ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ نہیں ہوتے ہیں، اور یہ ان کو بہت دکھ ہوتا ہے، لیکن خدا تعالیٰ کا فرمان یہی ہوتا ہے کہ جو تیرے ساتھ ہیں، جو تجھے مانتے ہیں، جو تیری تابع داری میں ہیں، وہی حقیقی طور پہ تیری فیملی ہے۔ تو اسٹوری میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی کوئی بھی ان کے ساتھ، ان کی خود کی فیملی نہیں ہے، اور جو ہے وہ طوفان ہوتا ہے، اور پھر جو ہے وہ ماؤنٹ کوہ جودی پہ جا کے جو ہے وہ یہ کشتی رک جاتی ہے۔ تو یہ تو ظاہری اسٹوری ہے، لیکن یہاں پہ علامہ صاحب ہمیں کتنی عجیب و غریب طریقے سے کہتے ہیں کہ یہ ظاہری طوفان کے پس منظر میں روحانیت کا طوفان تھا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ روحانیت کا طوفان کیسے تھا؟ تو بہت ساری حقیقتیں ہیں جو ہمیں سمجھنی ہوئی۔ سب سے پہلے اس پیراگراف کا ٹائٹل ہی ہے ذکر اور حضرت نوح، ذکر، جہاں اسم اعظم۔ تو جب تک ہم ذکر کی اہمیت کو نہیں سمجھتے ہیں، اس کی یادگیری کی اہمیت کو نہیں سمجھتے ہیں، تو ہم اس بات کو نہیں سمجھ سکیں گے کہ کوئی روحانی طوفان بھی کوئی چیز ہے جو مومن پہ برپا کیا جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام باطن کے اندر وہ روحانیت کے طوفان سے گزرے۔ کیا مطلب ہے؟ جب ہم پانی کی تعویل کو دیکھتے ہیں تو پانی کی تعویل جو ہے وہ علم ہے، جو بہت بارش برسی، اتنی بارش برسی، اتنا طوفان آیا، تو اس کے باطنی معنی تو یہ ہوئے کہ بھئی ان کو علم ملا تھا، اتنا علم ملا تھا اور اتنا طوفان آیا تھا کہ تمام لوگ ڈوبتے جا رہے تھے، لیکن یہ کشتی نجات جو ہے، جو ان کشتی میں تھے وہی بچے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک تعویل ہوئی، اور ہم جانتے ہیں کہ تعویل ایک نہیں، 70 نہیں، 700 تعویل ہے۔ پیغمبر کی حدیث ہے، امام جعفر صادق سے ہم نے بات کی تھی کہ امام جعفر صادق نے کہا کہ بھئی کوئی میرے پاس 70 دن آئے تو میں 70 تعویل بتاؤں گا، اس سے زیادہ بھی تعویل بتا سکتا ہوں۔ تو کتنی عجیب و غریب بات ہے کہ ہم اگر پانی کو علم سے دیکھتے ہیں تو یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ ایک سمجھ ہے، کیا یہ کافی ہے؟ تو یہاں پہ حقیقت کے اندر کیا ہو رہا تھا؟ اگر یہ صرف علم کا معجزہ نہیں تھا تو یہ کیا تھا؟ اگر ہم اس کو علم بھی لیں تو ہم جانتے ہیں کہ علم لدونی ایک ایسی حقیقت ہے جو ڈائریکٹلی جو ہے وہ پیغمبر کے دل پہ اترتی ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلو اگر علم ہے، علم، بارش، طوفان، پانی اگر علم ہے، تو جب علم نازل ہوا تو ہم جانتے ہیں کہ جب علم اوپر سے آتا ہے تو اس کو تنزیل کی فارم کہا جاتا ہے،
कोई चीज ऊपर से उतरी, तो वो किस फॉर्म में होती है? क्या वर्ड्स के फॉर्म में होती है? किस फॉर्म में होती है? एक्चुअली वो तमाम बातें जो हैं वो हकीकत के अंदर, रूहानियत के अंदर मुशाहिदात होते हैं। पैगंबरों को तमाम हकाइक उनको उनकी आंखों के सामने दिखाई जाती है। जैसे अगर हम पैगंबर की कहानी में लें कि वो जब इबादत करते थे गारे हिरा में, और उनके पास जब जिब्राइल आए और उनको कहा पढ़, तो नादान लोग कहते हैं कि भाई वो पढ़े लिखे नहीं थे। हकीकत ये है कि उनको रूहानियत का जब सबक पढ़ाया गया तो वो कहते हैं कि मैं नहीं जानता हूँ, क्योंकि ये अजीब व गरीब बात है, ये बहुत ही निराली चीज है, मैं इसको कैसे पढूं? और जिब्राइल कहते हैं नहीं पढ़ो, खुदा का हुक्म है। यानी रूहानियत के अंदर भी इतने अजीब व गरीब माजिजात दिखाने में आते हैं कि उसकी समझ शुरू में हम देखते हैं कि पैगंबर कहते हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही ये बात। तो कहने का मकसद ये है कि जब ऊपर से कोई चीज नाजिल होती है तो उसको तंजील कहा जाता है। और वो कहाँ नाजिल होती है? वो पैगंबर के दिल पे नाजिल होती है। और हाँ, हमारे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथ भी नातिक थे, अस्सास थे, मौलाना साम अलैहिस्सलाम। तो जैसे जैसे तंजील जो है वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर नाजिल हो रही थी, वो इमाम के दिल पर भी नाजिल हो रही थी। और इमाम ही का काम होता है जो कि वो ताबील देते हैं, और ताबील जो है वो मोमिनों को ऊपर ले जाती है। तो ये हम तमाम चीज़ों को समझते हैं, लेकिन ये कॉन्टेक्स्ट ये है कि अगर हम ये बात करते हैं कि पैगंबर हमारे नातिक थे हजरत नूह अलैहिस्सलाम और बारिश का तूफान आया, तो ये ज़ाहिरी तूफान की क्या बात है कि भाई किश्ती मिली है और तूफान आया, तो ये ज़ाहिरी बात क्या है? तो हर कहानी का एक ज़ाहिरी पहलू है और एक बातिनी पहलू है। हर जैसे हम कुरान की वर्ड्स देखते हैं तो हमारे सामने जाहिर में अल्फाज हैं, तंजील है, लेकिन इसके कई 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 बातनी पहलू हैं। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने हमें बातिनियून कहा है। इमाम ने फरमाया कि हम इस इस्माइली तरीका के फॉलोवर, वी आर बातिनियून, यानी कि हम बातिन को मानते हैं, हम जो चीज़ें लोगों को नज़र नहीं आती उस पे यकीन रखते हैं। तो जब हम बातिन को मानने वाले हैं तो जाहिरी जो बात है कि पानी बरसा तूफान आया, वो तो जाहिर है। तो बातिन क्या है यहाँ पर? तो अल्लामा साहब बताते हैं कि ये रूहानियत का तूफान था। यानी कि इसमें आजम इतनी तेजी से चला, इतनी तेजी से चला कि उनके ऊपर रूहानी क़यामत बरपा हुई। इतनी तेजी से इसमें आजम चला कि उन पे रूहानियत बरपा हुई। और अगर जो लोग उर्दू पढ़ते हैं, और आई एम श्योर इंग्लिश में भी ये बात होगी, आप यहाँ नोट करेंगे कि यहाँ पे फरमाया जा रहा है कि ये तो उसूल की बात है जो हम यकीन करें कि हजरत नूह को ये बरकतें खुदा के बुजुर्ग नामों के जिक्र के नतीजे में हासिल हुई थी। तो कभी कभी लोग ये सोचते हैं कि भाई शायद तूफान आने के बाद वो नातिक बने। नहीं, वो तो पैगंबर पहले भी थे, तूफान से पहले भी थे वो पैगंबर, और बाद में भी पैगंबर थे। तो फर्क क्या हुआ? रूहानी क़यामत से पहले क्या था, रूहानी क़यामत के बाद क्या है? तो हकीकत के अंदर ये रूहानियत का सफर है जो नामों पर है, जो जिक्र पर है, जिसको हम प्लूरल अस्कार कहते हैं और या अस्माए इज़ाम कहते हैं। कि ऐसा नहीं है कि एक ही इस्म आज़म। हम अपने पैगंबरों की जब कहानियों में अच्छे से गौर से देखते हैं तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि खुदा के बुजुर्ग नामों के जिक्र के नतीजे में, तो एक नाम नहीं, कई कई नाम उनके दिल के अंदर उनको दिए जाते हैं। यानी कि प्रमोशन, जो हम अपनी लैंग्वेज में प्रमोशन कहते हैं, उनका प्रमोशन होता है, तो वो अपने जिक्र को पूरा करते हैं और ऐसी तेजी से उस जिक्र को चलाते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान की एक आयत 11/40 में जो वर्ड यूज हुआ है तनूर। तनूर इन इंग्लिश लाइक अवन में, किसी चीज को हम अवन में पकाते हैं, तनूर, राइट? तो वो कैसे पकेगा अवन के अंदर, राइट? वो मिसाल दी है, तनूर की मिसाल खुदा ने दी है कुरान के अंदर।
हत्ता इजाजा अमरना वफारत तनूर, क्या कहते हैं, यहां तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा और तनूर उबलने लगा। ऐसा जिक्र, ऐसा जिक्र के तनूर के अवन में अगर कोई कच्चा माल हम रखें वो पक के हमारे सामने आ जाता है। तो इसकी मिसाल यही हुई ना कि जैसे जो इसमें आजम हमको दिया गया, शकिया, राइट, पोटेंशियल इसमें आजम, संभवता, जिसकी संभवता हमारे अंदर है, राइट, पोटेंशियली हमारे अंदर एबिलिटी है, और उसको हमने एक्चुअलाइज किया। यानी कि अगर हम कोई चीज कोई बेक करते हैं अवन के अंदर तो वो कच्चा माल है, उसको खा नहीं सकते हैं, उससे हमको कोई नरिशमेंट नहीं मिल सकता, इट इज रॉ, राइट। उसको लेकिन अवन में डालेंगे और उसको गर्म 400-450 डिग्रीज पे बेक करेंगे, तो कुछ टाइम के बाद जो भी हमने रखा है वो पक के हमारे सामने आएगा, तब हम उसको खा सकेंगे। तो कितना इंटरेस्टिंग है कि इस आयत के अंदर खुदा ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में ये फरमाया कि यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा और तनूर उबलने लगा, हमने कहा इस किश्ती में हर किस्म के जोड़े दो और सवार कराए। यानी कि मकसद की बात यह है कि उनका इसमें आजम ऐसा पका, ऐसा पका कि वो किश्ती में उनको हुक्म आया कि जाके किश्ती बनाओ, किश्ती में बैठो। तो ये क्या हो रहा था, ये क्या बात हो रही है? बात ये हो रही है कि जब इमाम ज़मान इसमें आज़म देते हैं और उस इसमें आज़म से हमको जिस तरह से प्यार करना चाहिए, जैसे इमाम सुल्तान अहमद शाह के बैतुल ख्याल के फरमान के अंदर हमने पढ़ा है ना कि हूँ तमें मारा नूर नो टुकड़ो दूं छू, समथिंग लाइक दैट, मुझे याद आता है कि बैतुल ख्याल के फरमान में हमने पढ़ा था, इन्हें संभालो ना, इसकी परवरिश करो। तो नूर जब हमको इमाम देते हैं और उसकी हम जो जिक्र, जो गिरियाजारी, जिस तरह से उसको चलाना है, उस जिक्र को जिस तरह से हम करते हैं तो वो पकता है हमारे अंदर, जिसको हमारे पीरों ने अजम्पिया जाप फरमाया, राइट। तो जब मोमिन सालिक ऐसे स्टेज पर पहुंचता है तो इमाम जो है वो जाहिरी या बातनी तौर पर प्रमोशन देते हैं। और हमारे नातिक की कहानियों में हम ये बात बहुत क्लियरली देखते हैं कि उन्होंने नाम नहीं, नामों को कंप्लीट किया था। यानी एक इसम नहीं, कई कई इसम इसमें आजम को उन्होंने कंप्लीट किया था, जिसकी वजह से उनके ऊपर रूहानी क़यामत बरपा हुई। और क्या कहा खुदा ताला ने कि फरमाया कि ए नूह, अब रूहानियत के तूफान से उतरो। 11 की 48 के रूहानियत के तूफान से उतरो, यानी कि रूहानी क़यामत बरपा हुई, तुम उतरो अभी और सलामती और बरकतों की तरफ जाओ, और जो तुम्हारे साथ है उनको भी सलामती और बरकतें। तो चलिए हम कुरान की आयत ही पढ़ लेते हैं। ये 11/48 है। शमीम के हमारे साथ आप हैं, पढ़ना चाहेंगे आप? जी जी। सूरह हूद, सूरह नंबर 11, आयत 48। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ीला या नूहु बिस्सलामिन मिन्ना व बरकातिन अलैका व अला उम्ममिन मिम्मन मअक व बस दैट्स इट, माँ आका व उम्म, दैट्स इट, इतना ही रेफरेंस है। तो यहाँ पे क्या बात हो रही है, अगर हम ट्रांसलिटरेशन में देखते हैं, अगर आपको याद होगा हमने इह बतू, जो हमने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के रेफरेंस में हमने देखा था, यही सेम वर्ड जो यहाँ पे दिया गया है। और अगर हम यहाँ पे देखते हैं उर्दू में तो कहा जा रहा है कि उतरो, कम डाउन, डिसेंड। तो ये क्या बात हो रही है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर भी हमको ये बात दिखी और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के अंदर। तो बात ये है कि जब हम ये देखते हैं कि इसमें आज़म जब कंप्लीट होता है, इसमें आज़म की ताकत से मोमिन सालिक ऊपर ऊपर, आरिफ ऊपर ऊपर चढ़ते जाता है और वो एक हो जाता है, रूहानी क़यामत के जरिए से वो एक हो जाता है। तो उसे कहा जाता है कि तुम उतरो, क्योंकि अब तुम हमारी तरफ से सलामती में हो, बरकतों में हो, और जो लोग तुम्हारे साथ थे
ऐसा नहीं था कि नातिक अकेले थे, उनके साथ उनके साथी थे, जिस तरह से हम हजरत सल्लम की स्टोरी में देखते हैं कि उनके सहाबी, उनके कंपेनियन उनके साथ थे। तो वो जो भी उनके साथ होते हैं वो तमाम सलामती और बरकतों में आ गए, राइट। तो ये बात समझनी है कि जब हम सलामती और बरकतें अपने हवाले से देखते हैं तो वो मोमिनीन जो इमाम के साथ, जो नातिक, क्योंकि नातिक का जमाना था, नातिक के साथ इमाम पीछे थे लेकिन इमाम मौजूद थे, तो जो मोमिनीन नातिक के साथ थे और फरमान बरदारी में थे, क्योंकि उन्हीं लोगों को किश्ती में लिया गया जो फरमान बरदार थे। खुद के फैमिली के मेंबर्स ने बात नहीं मानी, वो किश्ती से नहीं चढ़े, किश्ती पे सवार नहीं हुए, राइट। तो हम ये हिस्ट्री से ये स्टोरी को जानते हैं। तो यहाँ पे इस बात को समझने के साथ हम इसको अपने आप पर भी अप्लाई करें कि क्या हमारे पे आज ये सिचुएशन है कि हमें इल्म में इतना इंटरेस्ट है और हमको इल्म से आगे बढ़ना है, इसमें आज़म की दौलत को पाना है, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि हमारे लिए जो हमारे पैगंबरों ने, हमारे इमामान ने, हमारे पीरों ने, हुज्जतान ने जो नक्शे कदम छोड़े हैं उन पे हमको वॉक करना है। तो जब हमको उन नक्शे कदम पर चलना है तो हमने क्या तैयारी की, हमने क्या मेहनत की है, हमको क्या यकीन है इस बात का कि अगर हम फरमान बरदारी करेंगे तो हमारे लिए सलामती और बरकतें होंगी। बिस्सलामती, बिस्सलामिन व मिन्हा व बरकातिन, कि बेशक तुम्हारे पे सलामती और बरकत है, हमारे लिए है जो फरमान बरदार हैं, जो हक के साथ हैं। और फिर हमें ये बात भी समझाई जाती है कि भाई यहाँ पे याद रखो कि ये एक इस्म की बात नहीं है। समटाइम्स ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि जब हम इल्म की महफिलों में बात करते हैं तो हाँ, हमारा इसमें आज़म जो है वो बहुत बड़ा खजाना हमारे पास है, बहुत बड़ा खजाना। लेकिन अगर हम उस खजाने को समझेंगे नहीं तो वो एक्चुअली पहला खजाना है, फिर दूसरा खजाना, फिर तीसरा खजाना, खजाने का ढेर है। वो खजानों का मालिक है और वो खजाने हम पे निछावर करना चाहता है, लेकिन हमारे अंदर वो संभवता जो है उसको एक्चुअलाइज करना है, उसको हकीकत बनानी है, ताकि हम, जो हमारे पीरों ने हमको समझाया ना कि सत शब्द है गुरु हमारा, यानी कि वो शब्द जो है हमारा, वो बोलने, चलने, फिरने, छूने, कंपेनियनशिप हमारी हो जाए उस शब्द के साथ, उस वर्ड के साथ। क्योंकि हम देखते हैं कि हमारे पैगंबर के साथ यही बात हुई थी। उन्होंने जब इस वर्ड को कंप्लीट किया, अजम्पिया जाप में पहुंचे, तो हम जानते हैं कि भाई हमारे पीरों ने समझाया कि भाई उन्होंने जिक्र को शुरू किया नाभि से लेके नीचे से, जिक्र जो है वो बुलंद हुआ है, ऊपर चढ़ा है। और हम जानते हैं कि उनके आलम शख्सी के अंदर तो ये एक पहाड़ है। हकीकत के अंदर अगर आप इसकी ताबीर, एक ताबीर ये भी है कि हम देखते हैं कि भाई जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो किश्ती थी, वो तूफान जब थमा तो वो कोहे जूदी पर रुकी, राइट। माउंट सिनाई पे रुक गए, हम ये कहते हैं। तो वो माउंट सिनाई है कहाँ? अगर ये जाहिरी बात नहीं है, बातिन की बात नहीं है, तो वही बात है जो हमको ब्रह्म प्रकाश में समझाई जाती है कि गिनान नाभि से शुरू होके भमर गुफा पे अटक गया। तो आप जानते हैं हजीरा वो कोहे जूदी कहाँ है? यहाँ पे, जहाँ हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती रुकी थी। तो क्या ये जगह क्या है? हम प्रॉपर टर्मिनोलॉजी में आज के जमाने में हम कहते हैं हजीरतुल कुद्स, जो पर्सनल वर्ल्ड का रूफ है, छत है। ये हमारी पूरी एक बिल्डिंग है जिसके अंदर एक पूरी दुनिया है, राइट। जब उस दुनिया को पाक और साफ करते हैं उसके नाम से, उसके जिक्र से, तो हमारे अंदर भी यही माजिज़ा है, क्योंकि पीरों ने हमको ये बताई है बात, और यही बात हमको यहाँ समझाई जा रही है इस किताब के अंदर, डिवाइन रिमेम्बरेंस, कि हम इस बात को समझे कि हमारे पैगंबर की स्टोरी को बात करके जब उनके साथ जो माजिज़ात हुए हैं उनको समझते हुए वो हम अपने लिए इल्म हासिल करें। क्यों? ताकि हम उनके नक्शे कदम पर चलें। तो दर हकीकत में जो तूफान आया था और किश्ती जाके रुकी थी, तूफान जो था वो इसमें आजम के अंदर था। ऐसा तूफान उठा, ऐसा तूफान कि वो कोहे जूदी पे जाके रुका। क्या कहा फिर? उतर जाओ, क्योंकि हजीरत कुछ पे रुकना नहीं होता है। बहुत ही अच्छे लफ्जों में अल्लामा साहब की किताबों में
ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی ان کو جب حضیرت القدس پہ پہنچے تو گوہر عقل کا موتی مل گیا، پرل آف انٹلیکٹ، رائٹ؟ اب وہ موتی مل گیا، اس کو لے کے آپ کو اتر جانا ہے۔ آدم کی کہانی میں بھی ہم نے یہی لفظ دیکھا تھا، اہبتو، نوح علیہ السلام میں بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں۔ تو ہم نے جو بات، جو حقیقت حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی میں سمجھی تھی کہ بھئی ان کو اترنے کا جو مقصد تھا کہ تم آؤ اور علم سکھاؤ۔ تو ریممبر کہ جب حضرت نوح علیہ السلام بھی اپنی قیامت سے جب گزر رہے تھے، تو قیامت کا معنی کیا ہے؟ امام کی شناخت ہے۔ تو انہوں نے پاسٹ میں سارے پیغمبروں، اماموں کے بارے میں، اور فیوچر میں جو امام ناطق تمام کے بارے میں اپنی عالم شخصی میں ان کی حقیقت کو پا لیا، وہ تمام حقائق کو جان گئے۔ اب ان کے لیے نہ پاسٹ ہے نہ فیوچر ہے، ایوری تھنگ از پریزنٹ، کیونکہ انہوں نے ہر چیز کو جان لیا، پہچان لیا، کیونکہ ان کو معرفت مل گئی۔ تو جب ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ان کو معرفت مل گئی، کس طرح سے ملی؟ انہوں نے یہ سفر کی شروعات کیسے کی؟ امام کی رحمت سے۔ جب امام اسم اعظم نوازتے ہیں ہم کو، تو وہی معجزہ ہم کو بھی عنایت کرتے ہیں۔ تو ہمارے اندر یہ بات کی سمجھ ہونی چاہیے کہ امام جو ہے نا کبھی بھی ہمارے لیے کمی بیشی نہیں کرتے ہیں۔ ہاں، یہ دوسری بات ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو، حضرت آدم علیہ السلام کو ہم جانتے ہیں۔ سورہ آل عمران میں کہا گیا کہ بھئی آدم کو، نوح کو، آل ابراہیم کو اور آل عمران کو چنا گیا ہے، تمام کے اندر سے چنا گیا ہے نا، ورڈس آف چوزن جو ہم پڑھتے ہیں، بعضو ہم ان بعض، تو ان کو چنا گیا ہے۔ تو وہ سلیکٹڈ سولز تھی، ہمارے ناطق تھے، جو ہم کو اپنی مثال کے ذریعے سے سمجھانے کے لیے اس دنیا میں آئے تھے کہ دیکھو تمہارے اندر بھی وہی ایبیلٹی ہے اور تم بھی ایسی حقیقت کو پا سکتے ہو۔ پاس فارورڈ آج کے زمانے میں آ جائیں، جب امام سلطان محمد شاہ حجت قائم ارواحنا فداہ جب تخت پہ بیٹھتے ہیں، قیامت کا اناؤنس کرتے ہیں اور ہم کو سمجھاتے ہیں کہ اصول دین کے اندر کہ تم چاہو کہ تم پیر اور پیغمبر بن سکتے ہو، تو آج کے زمانے میں جو نوازشات، جو رحمتیں ہیں، وہ ایسی ہیں کہ جس کی کوئی لمٹ نہیں ہے، جس کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ یعنی ہمارے پاس ہمارے لیے یہ نعمت، یہ فضیلت، یہ برکت ہم کو دی گئی ہے کہ آپ کے اوپر، آپ کو جتنی ترقی کرنی ہے کرو، جتنا آگے بڑھنا ہے بڑھو، اور کوئی وہ امتحانات نہیں ہیں جو پاسٹ میں ہمارے حدود دین کو دینے پڑتے تھے، ایسے امتحانات نہیں ہیں، کیونکہ شاید ہماری لائف اتنی ڈیفیکلٹ ہو گئی ہے۔ تو ہمارے لیے کتنی امپورٹنٹ بات ہے یہ سمجھنے کی کہ یہ اس بات کو سمجھیں کہ دنیا میں جو ہم آئے ہیں، ہماری جو حقیقت ہے، ہمارا جو سب سے اولین فریضہ ہے، وہ یہی ہے کہ امام کی شناخت۔ اور بہت ہی ہم خوش قسمت ہیں کہ علم کے اندر آ گئے ہیں، تو علم کے ذریعے سے ہم کو یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ کیا سمجھ میں آ رہی ہے؟ کہ دیکھو یہاں پہ بالکل بالکل کلیئرلی لکھا ہوا ہے، کیونکہ پروردگار کے اسم اور ذکر کے بغیر کوئی سلامتی اور برکت نہیں ہو سکتی، اس کے نام کے بغیر اور اس کے نام کے ذکر کے بغیر there is no سلامتی، there is no برکت، there is no prosperity، کتنی بھی دعائیں مانگ لیں۔ تو حقیقت کے اندر ہمیں یہ بات سمجھنی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام جو ہے وہ اس طوفان سے پہلے بھی پیغمبر تھے، لیکن اس طوفان کے ذریعے سے ہمیں یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ ان کے عالم شخصی کے اندر تمام روحیں توہن و کرہن، ولنگلی اور انولنگلی جمع ہو گئی تھی۔ کیوں؟ کہ وہ قیامت سے گزر رہے تھے، ان پر روحانی قیامت برپا ہو رہی تھی، اور اس روحانی قیامت کے نتیجے میں جو ہے وہ اس کی جو مثال ہمیں دی جا رہی ہے، وہ ایک طوفان کی دی جا رہی ہے کہ اتنا بارش، اتنا پانی کہ طوفان آ گیا، فلڈ آ گیا، ڈیلیوج آ گیا، اور کشتی بنی ہوئی تھی تو جو کشتی میں تھے وہ بچ گئے، باقی سب ڈوب گئے، کیونکہ طوفان ہی اتنا خطرناک تھا۔ اور طوفان آ کے رکتا ہے تو کوہ جودی پہ، یعنی پہاڑ پہ، اور پھر کہا جاتا ہے اتر جاؤ۔
کس طرح سے اس بات کو فزیکلی آج بھی اگر ہم امیجن کریں کہ کوئی کتنی بڑی شپ بوٹ ہوگی کہ پہاڑ سے ٹکرا کے ٹوٹے نہ، اور پہاڑ ڈزنٹ میک سینس لاجیکلی. اور ہمیں تعویل میں سمجھایا جاتا ہے کہ وہ حضرت القدس پہ پہنچ گئے تھے، اور وہاں سے ان کو جب پوری معرفت، یعنی کہ ہمارے پیغمبر کے لیے بھی سفر تھا، چوزن سول تھے، اس میں اعظم تھا، پھر بھی وہ درجات کی سیڑھی سے گزر رہے تھے. ہمارے پیغمبر جیسے ہم حضرت کی بات کرتے ہیں کہ وہ غار حرا میں جا کے عبادت کرتے تھے، تو ان کو جبرائیل ان کے پاس آئے، ان کو کہا بھائی خدا کے حکم سے پڑھو. لیکن کتنے سال لگے ان کو قرآن کو نازل ہوتے ہوئے. تو ہمیں یہ بات سمجھائی جا رہی کہ دیکھو ہر چیز کے اندر درجات ہیں. تو بہت جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ اگر ہم اس سفر پر ہیں تو یہ بہت بڑی شکر گزاری ہے، بہت بڑی رحمت ہے، کیونکہ سلامتی اور برکتیں صرف انہی کے لیے ہیں جو اس سفر میں ساتھ ہیں. اب سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ بھائی یہاں پہ جو سلامتی اور برکت کی بات ہے تو یہ تو ان لوگوں کے لیے جو کشتی نجات میں بیٹھے ہوئے تھے. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ بھائی اہل بیت جو ہے وہی سفینہ نو ہے، یعنی کہ کشتی نجات ہے. تو آج کشتی نجات کون ہے جو ہم کو سلامتی اور برکتیں دے گا؟ مولانا حاضری ماں. اور مولانا حاضری ماں ہم سے کتنی محبت، کتنی شفقت، کتنا پیار ان کو ہمارے لیے. پہلے ہی فرمان میں مولا نے فرمایا کہ میں اپنی لائف کو ڈیڈیکیٹ کرتا. جب ہم ایسا علم لیتے ہیں، ہمارے پاس اسم اعظم کی دولت ہوتی ہے اور مولا کے فرامین کو دیکھتے ہیں، مولا کی محبت اور شفقت کو دیکھتے ہیں، تو ہمارے اندر یہ سوال اٹھنا چاہیے رائٹ کہ کیا میری زندگی کا مقصد یہی ہے؟ صبح اٹھنا، رات کو سونا، دنیا کی زندگی میں ہائی ہوئی ہو کرتا ہو ہی گیا، ہوتا نہ لاگے وار. تو ہم کتنی نصیحت کو سنیں گے؟ نصیحت بہت ضروری ہے، ہم نے یہ بات کو سمجھا ہے قرآن کی آیتوں سے، فرمان سے، گران سے، کہ ریمائنڈر بہت امپورٹنٹ ہے اور ہر ایک کو ریمائنڈر چاہیے ہوتا ہے. لیکن ریمائنڈر کے ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا ہم آگے بڑھ رہے ہیں. ریمبر امام سلطان بادشاہ کیا فرماتے اپنے فرمان میں کہ تمہیں ایک قدم آگے بڑھو چھو અને પછી 3 પગલા પાછળ વયા જાઓ છો. ریمبر ملا کا فرمان ہے یہ. تو کیا ہم یہ تو نہیں کر رہے تو جب ہم علم کلاسز میں آتے ہیں، یہ ایک ہی پیراگراف ہم نے ڈسکس کیا، زیادہ ہم نے آج تو اتنا ڈیٹیل میں قرآن کی ورڈز کو بھی نہیں پڑھا ہم نے. تو کیا ہمارے لیے یہ بہت ہی نیا چیپٹر ہے؟ کچھ باتیں نئی ہوں گی اسم اعظم کے حوالے سے، کہ یہ ایک ذکر کی بات نہیں ہے، اذکار کی بات ہے. یعنی کہ اسم اعظم بھی سیڑھیاں ہیں. تو اگر آج ہمیں امام نے اسم اعظم دیا ہے تو ہماری یہ خواہش ہونی چاہیے کہ ہم اتنی محنت کریں، اتنی محنت کریں اس نام پہ کہ اس نام کو ہم کمپلیٹ کریں. ٹاسک جو ہے ہمارا اس نام کو کمپلیٹ کرنا ہے، تاکہ امام کی رحمت ہو اور ہمیں اور ذکر ملے اور اسم اعظم ملے. اور اسی وجہ سے ہم اتنے سارے اسم اعظم، 99 نیمز خدا کے اسم اعظم ہیں، 49 نیمز آف امام اسم اعظم ہے، پیغمبروں کے نام اسم اعظم ہے. تو ہمارے پاس اتنا بڑا خزانہ ہے ذکر کرنے کا کہ ہم جب ذکر کریں تو ہمارے پاس اس خزانے کو ہم تھکے نہ، اور خزانہ ختم نہ ہوگا، ہم تھک جائیں گے. اور جب اس ذکر سے تھکے تو علم کی کتابوں میں آ جائیں، پھر علم کے اندر تو ایسا پانی اتنا سویم کرے، اتنا سویم کرے. اور امام نے فرمایا ہے کہ بھائی جو سویمر ہوشیار ہوگا وہی پار اترے گا. یعنی علم کے اندر بھی ہم کو تھک کے رک نہیں جانا ہے کہ بھئی یہ پرابلم آ گیا، یہ مشکل آ گئی، یہ کہانی ہو گئی. ہم ایسا نہیں کر سکتے ہیں. تو اس پورے قصے میں جو بات ہو رہی ہے حضرت نوح علیہ السلام کی، کہ ذکر حضرت نوح علیہ السلام ہم کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ اسم اعظم کی سیڑھی پہ ہم کو چڑھنا ہے، علم کی سمجھ کے ساتھ چڑھنا ہے. تو حقیقت کے اندر یہ عالم زر کا طوفان، جس کو بیت الخیال فرمان میں امام سلطان محمد شاہ نے فرمایا کہ جینا، رائٹ، عالم زر کے بارے میں بات کی ہے کہ جینا، روحوں کی بات کی ہے، ورلڈ آف پارٹیکلز کی بات کی ہے، کہ وہ طوفان، یعنی کہ
دنیا کی تمام روحیں زندہ کے مردہ ان کی عالم شخصی میں آ گئی. اور ریمبر شروع میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ الستو بربکم قالوا بلی. یہ خدا پوچھتا ہے کہ بتاؤ تمہارا خدا کون ہے؟ تو تمام نے کہا کہ بے شک تو ہی ہمارا خدا ہے. تمام روحیں اندر آ کے یہ گواہی دیتی ہے کہ تو ہی ہمارا خدا ہے. تو اگر ہم آج کے زمانے میں مولانا حاضر امام کو دیکھیں کہ خدا کا نور حاضر وہ موجود ہے، اور ہم تو اتنے خوش قسمت ہیں کہ ہم نے امام کے ساتھ تک نشینے میں امام کی بیعت کی. اتنا سارا بہت ہی خوبصورت علم اگر ہم حاصل کر رہے ہیں تو اس علم کے اندر ہم نے کتنے گوتے کھائے ہیں اور کتنے ہم معرفت کے موتی کو چن لائے ہیں کہ جس سے ہمارے عالم شخصی میں روشنی ہو، برکت ہو، اور ہمارے اسم اعظم میں پھرتی آئے، سستی نکلے اور پھرتی آئے، اور وہ ایسا پکے تنور کی طرح. تو اس ورڈز کو بھی دیکھ لیتے ہیں کیا کہتے ہیں. یہاں پہ میں نے آپ کو تنور کا ورڈ دکھا، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ پہنچا اور تنور ابلنے لگا. کین یو امیجن کہ تعویل جو ہے کہ وہ اسم اعظم ایسا پک کے تیار ہوا. تو کیا کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ کشتی میں ہر قسم کے 2 لے لو، اپنے گھر کے لوگوں کو بھی، سوائے ان کے جن پر پہلے سے بات پڑ چکی ہے، اور سب ایمان والوں کو بھی. اس کے ساتھ ایمان لانے والے بہت ہی کم تھے. تو حقیقت کے اندر کہ جب ہم اسم اعظم کی بات کرتے ہیں، تنور کے پکنے کی بات کرتے ہیں، روحانی قیامت کی بات کرتے ہیں، تو جو حقیقت بات ہے کہ قیامت تو سب پہ آتی ہے، لیکن وہ غیر شعوری ہوتی ہے، لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا ہے. جو ایمان لانے والے تھے، جو شعور میں ہوتے ہیں، وہ بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں. تو آج اگر ہم دنیا میں ہمارے اندر ہمارے پاس فزیکل لائف ہے، تو جو کوشچن ہے وہ یہی ہے کہ کیا ہم جو ہے وہ اسم اعظم کے ذریعے، ذکر کے ذریعے اپنی یادگیری کو اتنا امپروو کرے کہ ہمیں وہ تمام حقائق یاد آ جائے. ریمبر ہم نے یہ چیپٹر شروع کیا تھا، زید ایک اسٹوڈنٹ ہے جس کو 5 لفظوں کا لیسن سکھایا گیا تھا، الگ الگ طریقوں سے اس کو یاد آ گیا. ساری کہانی جو ہے نا، اس پوری کتاب کا نام ہی ذکر الہی، کہ ہم کو وہ یاد کرنا ہے جو ہم بھول گئے، اور اس یاد کرنے کے لیے ہمیں ہتھیار دیے گئے ہیں. کیا ہتھیار ہے ہمارے پاس؟ ہمارا اسم اعظم اور یہ روحانی تعویلی علم، جو ہم فرمان، گنان، قرآن سب کو ملا کے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. دنیا کی کتابیں نہیں پڑھتے ہیں، لیکن ہم پرائمری سورسز سے کتابیں پڑھ کے اس حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جس روحانی قیامت کی بات ہو رہی ہے، جس ترقی کی بات ہو رہی ہے، وہ ہمارے لیے بھی ممکنات میں سے ہے. یا شہنشاہ ممکنات نے ہمارے لیے بھی یہ ممکن بنایا ہے، اسپیشلی اس قیامت کے زمانے میں. یہ رحمت کے دروازے اس نے کھول دیے ہیں. ہمارے اندر کتنی طاقت، ہمارے اندر کتنی چاہت. طاقت شاید سیکنڈری ہے، ڈیزائر ہے کہ نہیں. پھر کیونکہ اگر ڈیزائر، اگر ہم کو چاہیے تو ہم اس کے لیے محنت کریں گے. ہماری چاہت میں بھی کتنی سنسیریٹی ہے. تو ہم یہاں پہ روکتے ہیں کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام کا جو ہے بہت ہی پاورفل تھا. پھر ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو ساتھیوں کے پاس کوئی سوال ہو، کوئی ڈسکشن، ریفلیکشن ہو، تو ہم اس پہ آج بات کرتے ہیں. جی. یالی مدد نعمت صاحبہ. مدد. Thank you so much. I mean, the way you explained the Hazrat Noor's story, the ta'wil of it, that was amazing. Alhamdulillah, Alhamdulillah. I have no words to express my feeling. Shukr Mawla. Thank you. Thank you to you for being here. شکر مولا. کوئی اور سوال؟ ہماری مدد. یعنی مدد. الحمد للہ. سو بہت اچھا. جی انیلا صاحبہ کا بھی بالکل کامنٹ کہ ہم اس طریقے سے یہ ساری چیزیں نہیں سوچتے تھے کہ قیامت کا جو ہے وہ کانسیپٹ ہے. جب ہم پیغمبروں کی سٹوریز جو ہے وہ سنتے آئے ہیں بچپن سے، اور جب ہم لاجیکلی سوچتے بھی ہیں تو ہمیں ایسا ہوتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، لیکن ہم پھر سٹوریز کو پھر سمجھنے لگتے ہیں اور سٹوری پہ بلیو کرتے ہیں. تو کتنا زیادہ جو ہے وہ ہمیں انٹلیکچولی ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں لاجک کس طریقے سے خدا نے یہاں پہ بتائی ہے.
کہ وہ اتنے سالوں پہلے جو سٹوری ہوئی آج اس کو کس طریقے سے آج ہمارے لیے ہم کو اپلائی کرنا ہے، تو بہت ہی زیادہ اچھے سے سمجھ میں آیا کہ جو ہے حضرت نوح کی سٹوری کو آج ہم کس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں، اور اگر آج کوئی عارف کامل جب قیامت سے گزرتا ہے تو کس طریقے سے روحوں کو جو ہے، تمام روحوں کو جو بلایا جاتا ہے، اور جس طریقے سے امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے عالم زر کی اگزامپل دی، تو ہم بہت اچھے سے نہ صرف کتاب میں جو سمجھایا ہے علامہ صاحب نے وہ، اور فرمان، اور ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ لاجیکلی سمجھتے ہیں، تو شاید جو دل میں جو ہے وہ خوشی ہوتی ہے ان چیزوں کو سمجھ کر، کیونکہ جس طرح پہلے سمجھتے تھے وہ شاید بہت بچکانا تھا۔ سو الحمدللہ، اگر کسی ساتھی کے پاس کوئی سوال یا کامنٹ یا کوئی ریفلیکشن ہے آپ کے پاس تو پلیز آگے آئیں۔ نعمت صاحبہ، اس میں سورہ 11 آیت 40 میں دیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ آپ جانداروں کے جوڑے یعنی کہ دو جانور، ایک نر اور مادہ، تو اس کے تعویلی اور روحانی کیا معنی؟ بہت اچھا کوشچن شمیم، بہت ہی عالیشان۔ تو ایک کانسیپٹ ہے جفت، ہر چیز جفت میں ہے، جس کو ہم دو کا کہیں گے، دو کے عدد میں، اور ایک ہوتا ہے طاق، آڈ اور ایون، جفت اور طاق۔ تو اس کی جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ تم سب کے دو چیزوں کے جوڑے لے لو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت نوح علیہ السلام ایسے مقام پر پہنچ گئے تھے کہ جہاں وہ ایک ہو گئے تھے، یعنی کہ وہ ایک ہو گئے تھے، ان کی حقیقت وہ یکتا ہو گئے تھے، مونو ریالٹی ہو گئے تھے، ایک ہو گئے تھے۔ جو مونو ریالٹی کا مقام ہے وہاں پہ ایک ہی ہوتا ہے، دو نہیں ہو سکتے، رائٹ؟ لیکن مونو ریالٹی کے بعد جو کچھ بھی ہوتا ہے، یعنی کہ ہم دیکھیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی جب قیامت برپا ہوئی، ہم اپنے الفاظوں میں، آسان الفاظوں میں، بھئی اصل میں واصل ہو گئے، یعنی ایک ہو گئے۔ He died while living، موتو قبل ان تموتو کے ماضی سے گزرے، تو وہ در حقیقت کے اندر اپنے باطن کے اندر روحانی قیامت کے ذریعے سے وہ خدا تعالیٰ کے ساتھ ایک ہو گئے تھے۔ لیکن وہ تمام لوگ جو دنیا میں موجود تھے وہ تو ابھی بھی ایک نہیں تھے، دو تھے۔ تو یعنی کہ ہر چیز کے اندر جینڈر ہے نا، نر و مادہ، نر و مادہ، ہر چیز کے اندر، یہاں تک کہ درختوں میں، جانوروں میں، ہر جگہ پر یہ خدا کا ایک نظام ہے کہ ہر چیز نر و مادہ میں ہے، میل اور فیمیل۔ لیکن یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کی تعویل کو ہم کو سمجھنا ہوگا، اور ہم نے یہ کئی لیکچروں میں بات کی ہے، لیکن پھر دوبارہ کرتے ہیں تاکہ مثالوں کے ذریعے سے سمجھ میں آئے یہ بات، کہ جیسے ہم نے کہا ہے کہ ہمارے یونانوں میں ہمارے پیروں نے اپنے آپ کو ناری کہا، جبکہ وہ خواتین نہیں تھے۔ پھر صدر الدین نے اپنے آپ کو ناری کہا، پھر حسن کبیر الدین نے ناری کہا، لیکن وہ تو تمام حضرات تھے، تو انہوں نے کیوں اپنے آپ کو خواتین بنا کے پیش کیا؟ حقیقت یہ تھی کہ وہ اپنے آپ کو فنا کرنا چاہتے تھے امام کے اندر، اور امام جو ہے حقیقت کے اندر مرد مطلق نر ہے، اور ہم تمام جو ہے وہ ایک ہو جاتے ہیں اس مقام پہ جا کے۔ تو بظاہر اگر جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ نر اور مادہ، یا امام جو ہے وہ مرد ہے اور ہم تمام خواتین ہیں، پھر بھی جینڈر کا، دو کا کانسیپٹ آتا ہے۔ دو کا کانسیپٹ اس وقت آتا ہے جب جدائی ہوتی ہے، دوری ہوتی ہے۔ جہاں سنگم ہوتا ہے تو وہاں ایک ہی ہوتا ہے۔ تو نہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام اکیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ ان کے ساتھی بھی تھے، ان کے وہ ساتھی جو فرمان برداری میں تھے، جو عبادت، ذکر، گریہ میں تھے، اور جو آگے کے سفر پر تھے، لیکن وہ ان کے ساتھی تھے۔ حقیقت کے اندر حضرت نوح علیہ السلام تھے، وہ اس مقام پر پہنچے جہاں کوئی دو ہی نہیں ہے، وہاں اکائی ہے، یک حقیقت ہے۔ تو یہ تو ایک بات سمجھ میں آ گئی۔ دوسری بات یہ کہ جب ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ تم اپنے اندر دو کو لے لو، تو ریممبر ہم کو یہ بات بھی سمجھنی ہوگی کہ جب ہم نے بات کی کہ بھئی یہ بلڈنگ ہے، ہم نے اس طرح سے ایک مثال دی ہے کہ ہمارا ایک جسم ہے، لیکن ہم نے مثال ایسے لی کہ بھئی کشتی چل رہی ہے اور پہاڑ سب سے اونچائی کا مقام، اور پہاڑ کی ایک تعویل عقل بھی ہے،
जहाँ पहाड़ का लफ्ज आता है, पहाड़ की तावील अकल है। तो जब हम कोह जूदी, कोह के माना होते हैं पहाड़, राइट, तो जूदी के पहाड़ पे जब वो किश्ती रुकी, यानी कि अकल पर रुकी, तो अकल के मकाम पर वो एक हो गए थे। इसमें आजम के साथ, इमाम के साथ वो एक हो गए थे। लेकिन पहाड़ तो अकल का मकाम है, राइट। जो जिस्म में है, फिजिकली है, वो दुनिया के अंदर रहता है और दुई में रहता है। तो ये मकाम रूहानियत की एक हकीकत है कि ऐसे मकाम पर दुई नहीं होती है, बल्कि एक ही होती है, एक इकाई होती है। जब कहा जाता है कि तुम नीचे उतरो, तो उतरने की जो हकीकत है वो यही है कि जो दुनिया के अंदर तमाम क्रिएशन है, उनके लिए, जो ह्यूमैनिटी के लिए जिनको इल्म देना है, समझ देनी है और आगे बढ़ाना है, तो वहां पे जो है वो दुई का मकाम है, आका है और गुलाम है। इस तरह से ये हकीकत हमें समझाई जाती है कि हर चीज जुफ्त में है, सिवाय वो ज़ात बाबरकत के जो ताक है, जो एक है। इसको दूसरी तरह से समझें। अगर हम हुदूद दिन की मिसाल लेते हैं, तो हम कहते हैं कि भाई नफ्से कुल अक्ले कुल, असास नातिक, इमाम हुज्जत, दाई माजूम, राइट। हम इस तरह से बात करते हैं कि हर जगह हम कपल को देख रहे हैं, राइट। लेकिन जब हम नफ्से कुल और अक्ले कुल के ऊपर जाते हैं, तो वहां क्या है? कलमा बारी, कुछ भी नहीं। कलमा बारी सिर्फ एक ही हकीकत है, वो भी कलमे की हकीकत है, इसम, वर्ड। कैन यू इमेजिन? कभी इस पे रिफ्लेक्ट किया है कि अक्ले कुल, नफ्से कुल के ऊपर जो है वो कलिमा है, जहां मोनो रियलिटी का मकाम है, जहां कोई हकीकत नहीं, बस यक हकीकत है। लेकिन जैसे ही हम नीचे आते हैं, तो हम दो दो में होते हैं। ये एक ऐसा अजीब व गरीब नुक्ता है कि अगर इस पर रिफ्लेक्ट करें आज भी हम दुनिया के अंदर हर जगह पर, तो हमें ये बात बड़ी अजीब व गरीब, निराली लगेगी। ये एक हकीकत है खुदा की कि जब मोमिन सालिक अपने आप को रूहानियत में आगे बढ़ाता है, तो मोमिन, जैसे अल्लाह साहब का ये कलाम है ना, जो बड़ी आसानी से हम शेयर करते हैं इस हकीकत को समझाने के लिए, राइट। कि अल्लाह साहब फरमाते हैं कि मैं उसमें कि वो मुझ में, ये सिर्र क़यामत है। तो कौन कौन था जब रूहानी क़यामत बर्पा हुई? तो कौन कौन था नहीं पता चलता है। लेकिन जब दुनिया में फिजिकली है, तो हमारे अंदर जो है वो ग्रुप्स हैं, जेंडर्स हैं, हर चीज के अंदर जिन्स और नर और मादा है, जिन्स है। तो ये फिजिकल दुनिया के अंदर ये हकीकत है। हमारे आलम शख्सी को हम इस तरह भी लेते हैं कि ये दुनिया है, एक वर्ल्ड है, जिसको मौला अली ने कहा ना कि एक यूनिवर्स है। पूरा ये एक यूनिवर्स है हमारे अंदर। और इस यूनिवर्स के अंदर जो है वो तमाम चीजें हैं, हर किस्म की रूहें हैं, नबाताती, जमादाती, एनिमल सोल, हर किस्म की रूहें हमारे अंदर हैं और वो जुफ्त जुफ्त में है। लेकिन जब रैशनल सोल, होली स्पिरिट, रूहुल कुद्दूस के साथ जब एक होती है, तो वो वहां पे इकाई का ही है, वहां पे दो ही नहीं हो सकती। जैसे उसके नीचे आते हैं, तो वहां हर चीज दो दो में है। तो ये एक ऐसा रियलिटी है कि दुनिया में जब हम देखते हैं तो हर चीज दो दो में है, लेकिन जब उस तरफ देखते हैं तो वहां तो एक ही जा सकता है, वहां दो तो जा नहीं सकते हैं। जैसे इसकी मिसाल जो है इस तरह से भी समझ सकते हैं कि हजरत के मेराज के किस्से में कहते हैं कि भाई वो जिब्राइल उनके साथ चले, पहले आसमान, दूसरे आसमान, जब सातवें आसमान पे पहुंचे तो जिब्राइल कहते हैं इससे तो आगे मैं नहीं जा सकता। तो लोगों का ये कहना होता है जो तंजील और जाहिर को मानते हैं कि भाई ये तो जिब्राइल की पहुंच थी, उसकी इतनी ही एबिलिटी थी, वो वहीं पहुंचे, उसके आगे तो वो जा नहीं सकते थे, सिर्फ पैगंबर गए। तो आज इल्म, तावीरी इल्म के जरिए हम समझ सकते हैं कि जिब्राइल कहाँ चले गए थे? वो पैगंबर के साथ एक हो गए थे।
तमाम रूहें आलम शख्सी के अंदर पैगंबर के अंदर मौजूद थी और वो जो है वो आलम अरवाह के साथ अपने आलम शख्सी के अंदर उस रूहानी क़ियामत से गुजरे। उस रूहानी क़ियामत के अंदर जो है बहुत सारे हकाइक इतने हम इस बात को करते चले जाएंगे, ख़त्म नहीं होगी बातें। लेकिन ये एक बहुत अच्छी आदत है सवाल करना, समझना, लेकिन इसके बाद रिफ्लेक्ट करना, क्योंकि जो समझने की बात है कि ये तमाम हकाइक है ना, वो जैसे नाचिज ने कहा, पता नहीं कहा कि दुर्रे मंशूर के फैले हुए बिखरे हुए मोती हैं अल्लामा साहब की किताबों में। जैसे जैसे हम बुक स्टडीज करेंगे ना, तो हम इन बातों को समझते जाएंगे, हमारे तमाम सवालात खत्म हो जाएंगे। लेकिन वही वाली बात है ना कि बुक स्टडी करना है। इसीलिए नाचीज ने जो है ये बुक ली कि इस बुक को जो है हम आसान जबान में आसानी से गुजराती उर्दू में कोशिश करें। फिर भी गुजराती भूल गए, हम उर्दू में ही बात कर रहे हैं ज़्यादा। तो कोशिश हम ये कह रहे हैं कि कर रहे हैं कि इसको आसान जबान में इसको समझें, ताकि इन हकाइक जो हकाइक इस किताब के अंदर हैं जब हमको समझ में आएंगे ना, फिर इंशाल्लाह मौला ने ज़िंदगी दी हम दोबारा इस किताब को पढ़ेंगे तो बहुत ही आला मकाम से पढ़ेंगे। क्योंकि जैसी जैसी हमारी इल्मी उम्र बढ़ती जाएगी, ऐसे ऐसे हम डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट्स को भी समझते जाएंगे और बहुत सारी चीज़ों को हमने ऑलरेडी जोड़ लिया होगा, क्योंकि हम कितने सारे बुक स्टडीज़ कर रहे हैं। रात को हम 100 क्वेश्चंस की बुक पढ़ेंगे, सिर्फ 2 ही क्वेश्चन है, 1-2 पेज के पढ़ना होता है, हमें ज़्यादा पढ़ना नहीं होता है। लेकिन उस पढ़ने के बाद जब हम लेक्चर को सुनते हैं, उसको रिफ्लेक्ट करते हैं, तो पता चलता है अरे बाप रे बाप, इसमें ये बात भी थी, ये तो मैंने नहीं सोची थी। होता है ना। फिर सैटरडे को बुक स्टडी होगी और संडे को होली दुआ। तो ये तमाम प्रैक्टिसेस हमारे लिए है कि हम रीडर बने, इमाम की फरमाबरदारी के मुताबिक हम पढ़ें और तमाम किताबों से हम पॉइंट्स को जोड़ते जाएं और फिर देखें क्या खजाना बनता है। और रिमेंबर, साथ में इसमें आजम की प्रैक्टिस करते रहनी है, सुस्ती के साथ नहीं, बहुत ही ईमानदारी के साथ, बहुत ही मेहनत के साथ जिक्र और इबादत में आगे बढ़ना है। और फिर हम देखेंगे माजिज़ात मौला के अपने अंदर। तो उम्मीद है कि बहुत ही आपको जवाब मिला होगा। शमी, बात कहाँ से कहाँ निकल जाती है। सुभान अल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे पास चैट में एक सवाल है। Yali Madad, it is explained in the lecture that the Kishti represents the personal world of Hazrat Nuh alayhi salam, where all the souls was rushing towards him while he was passing through Qiyamah, willingly or unwillingly. My question is that when all the souls were rushing towards the personal world of Hazrat Nuh, why were the wife and the son, son of Hazrat Nuh, left behind and were not included? What is the ta'wil of them being left? Another question is that do all the souls go to the Haziratul Quds from the personal world of Hazrat Nuh, or only the selected ones can be accepted during the Qiyamah? And the third part of the question is, does the spiritual resurrection and intellectual resurrection both takes place in Haziratul Quds simultaneously, or spiritual resurrection takes place in personal world and intellectual resurrection takes place in Haziratul Quds? Very interesting. And I can tell, Razia, you've been reading and listening some other people as well. I can tell that. तो सबसे पहले बात कि अगर कोई टर्म किसी और जगह सुनी है, विच आई एम वेरी श्योर सुनी है, क्योंकि दिस इज आई नो, आई लिसन टू ग्लोबल लेक्चर्स टू एंड आई नो व्हाट इज गोइंग ऑन आवर प्लेटफॉर्म. So number one, when you hear something somewhere else, please ask them. Do not bring the concepts you learned somewhere else here. Very humbly, I request that. And then जो दूसरी बात है, फर्स्ट क्वेश्चन विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, एक तरफ तो हम कहते हैं कि तमाम रूहें जो हैं वो क़यामत से गुजरती हैं, और दूसरी तरफ हम कहते हैं कि भाई उनकी बीवी और उनके बेटे जो है वो किश्ती में सवार नहीं होते हैं। तो ये बात कॉन्ट्राडिक्टरी लगती है। रिमेंबर के हर जगह तावील है, और समझाने की जो बात है वो ये है कि जब हम कहते हैं
کہ unwillingly اور willingly, شعوری طور پر یا لاشعوری طور پر، consciously unconsciously whatever terms آپ یوز کریں گے، ہمیں کیسے پتہ چلے؟ آج اگر ہم اس قصے کو دیکھتے ہیں تو ہمیں کیسے نظر آئے؟ کیونکہ باطن کو تو ہم دیکھ نہیں سکتے ہیں. ہمارے سکھانے کے لیے خدا تعالیٰ نے یہ انتظام کیا ہے کہ ناطق کی بیوی کشتی کے باہر ہے، ناطق کا بیٹا کشتی کے باہر ہے. کیا یہ حقیقت ہم اپنے آس پاس دیکھ سکتے ہیں؟ مثال کے طور پہ اگر آج ہم علم کی محفل میں ہیں، کہ ہماری پوری فیملی اسی طرح سے انٹرسٹڈ ہے جس طرح سے آج ہم بیٹھے ہیں؟ ہمارے تمام بھائی بہن، انکلز، آنٹس، گرینڈ پیرنٹس، نیم اٹ، کیا سب اتنے علم میں آگے ہیں؟ کیا تمام ان باتوں کو، ان کانسیپٹس کو سمجھتے ہیں؟ آئی تھنک جواب بہت کلیئر ہے. یہاں پہ شاید پھر ہزاروں میں ہونا چاہیے لوگوں کو تاکہ اس علم سے فائدہ لیں، لیکن یہ حقیقت نہیں ہے. بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں جو علم میں آتے ہیں، علم کے شوقین ہوتے ہیں اور علم سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے دکھانے کے لیے کہ جب کہا جاتا ہے کہ جو لوگ ایون لاشعوری میننگ دیٹ انکانشیسلی اور انویلنگلی جب قیامت کی گو تھرو ہوتے ہیں، تو ہم کو کیسے سمجھ میں آئے کہ بھئی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو چھوڑ دیا جائے گا. اگر فرمان برداری نہیں کریں گے تو ہم پیچھے رہ جائیں گے. آسان لفظوں میں کہ بھئی امام نے فرمایا کہ تم اچھے کام کرو گے تو جنت میں جاؤ گے، ورنہ دوزخ میں جاؤ گے. تو دوزخ کی مثال تو ہونی چاہیے نا ہمارے پاس. اگر ہم کہتے ہیں کہ بھئی سارے ہی روحانی قیامت میں پیغمبر کے ساتھ گزرے تو بھئی تمام ہی روحیں پار اتر گئی، تو پھر فکر کیا ہے، پار اتر جائیں گے. وہ یہ بھی کہہ سکتا ہے نا. تو ہمیں دکھانے کے لیے کہ جو پیچھے رہ جانے کی جو بات ہے نا، وہ بہت ہی تکلیف دہ ہے، وہ بہت ہی مشکل بات ہے، اور بہت لمبا عرصہ 50,000 ایئرز لگتے ہیں ان روحوں کو دوبارہ یہ موقع ملتا ہے، یہ اپورچونٹی، یہ سمبھوتا ملتی ہے کہ آپ بھی محنت کریں اور ایک ہو جائیں. تو امیجن کہ اگر ایک مثال دیں کہ دنیا میں زندگی ہے اور کوئی 100 ایئرس کی لائف ہے، لیکن وہ عمر جو ہے سم ہاؤ ہم 100 ایئرس کے 200 اور 300 جی رہے ہیں، تو ہماری لائف کے اندر کیا جوائے ہوئے گا، کیا ہوگا؟ ہم بوڑھے ہو گئے ہیں، بیماری کوئی طاقت نہیں ہے اور کوئی شوق بھی نہیں ہے، کیونکہ ساری چیزیں دنیا کی سب ایموشن، سب ملنا بچھڑنا، زندگی موت سب سمجھ لیا ہے. تو سوائے بوریت کے اور فرسٹریشن کے کچھ بھی نہیں ہوگا لائف کے اندر، کچھ بھی نہیں ہوگا. کین یو امیجن کہ اگر کوئی شخص اسمائلی ہونے کے باوجود بھی مرنے کے بعد آنکھیں کھلی ہیں، نظر آتا ہے کہ بھائی جو لوگ علم گنان میں آگے تھے، جو جماعت کھانے کو سمجھتے تھے، امام کی فرمان برداری کو سمجھتے تھے، وہ کہاں امام کے ساتھ بیٹھے ہیں اور میں کتنا پیچھے ہوں. روئیں گے تو اس وقت گریہ زاری بھی نہیں ہوگی. آپ کو پتہ ہے گریہ زاری کی دولت وہاں نہیں ہے، یہاں پر ہے کہ گریہ زاری کر کے گناہوں کی معافی مانگ کے اپنے آپ کو جو ہے وہ پاک کر لینا، صاف کر لینا، تاکہ ہم اپنے درجات کو بلند کر سکیں. وہاں یہ چانسز نہیں ہے، وہاں تو انتظار ہے unlimited 50,000 ایئرس. ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ کتنا درد، کتنا پین ہوگا، لیکن وہ ٹائم کو کٹ شارٹ نہیں کر سکیں گے. they have to wait کہ نیکسٹ اپورچونٹی ملے کہ بھائی آپ اس قیامت سے گزرو تاکہ آپ امام کے ساتھ ایک ہو جاؤ. تو جو unwillingly ہے وہ بہت ہی پینفل ہے، وہ بہت ہی پینفل ہے. willingly consciously شعوری طور پر جو لوگ امام کے ساتھ امام کی جنت میں ہیں، وہ خوش ہیں، وہ سلامتی میں برکات میں ہیں. ہم نے یہ پڑھا قرآن کے اندر کہ وہ سلامتی میں اور برکات میں ہیں. سب نہیں ہے. اور قرآن کی آیت نے کیا فرمایا کہ جو تمہارے ساتھ تھے وہ بہت ہی کم تھے. There were few who believed, not many. تو what happens to many؟ وہ 50,000 ایئرس کے سائیکل میں پھنس جاتے ہیں، جو قرآن میں بھی مینشن ہے، گنان میں بھی مینشن ہے، فرمان میں بھی مینشن ہے. ناچیز کے لیکچرز ہیں دوزخ اور جنت کے اوپر سے، جس میں آپ کو زیادہ ڈیٹیل میں یہ چیزیں ملیں گی ریفرنسز کے ساتھ، کہ کس طرح سے جو ہے وہ روح اس 50 سال کے سائیکل میں پھنس جاتی ہے. تو وہ یہ باتیں ہمارے لیے رائٹ.
اب یہ کہانی ہمارے سامنے حضرت نوح علیہ السلام کی ہے، بیوی کو بچے کو باہر دیکھ کے ان کو تکلیف ہوتی ہے، کہ قرآن میں ہے کہ میری بیوی کا کیا، میرے بچے کا کیا، اور کہا جاتا ہے کہ نہیں وہ تمہارے ساتھ نہیں ہوں گے۔ ایک طرف ہمیں یہ سمجھایا جاتا ہے کہ مرنے کے بعد آپ کو تو اکیلا جانا، آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہوگا، تو پھر کیوں فکر کریں بیوی کی بچے کی، جب اکیلا ہی جانا ہے تو کیوں فکر کریں۔ لیکن ہر جگہ پر ہمیں یہ علم دیا گیا ہے، یہ سمجھایا گیا ہے کہ آپ کس پوزیشن میں ہوں گے، کیا آپ کشتی کے اندر رہنے والے ہو، کیا آپ کشتی کے باہر رہنے والے ہو، آپ کے ایکشنز کیسے ہیں، یہ ایک کویشچن ہے۔ باطن کے اندر تمام ہی قیامت سے گزرتے ہیں، کیونکہ چوائس نہیں ہے، چوائس نہیں ہے، یہ روحانی قیامت برپا ہو رہی ہے، ولنگلی انولنگلی تمام کو جانا ہے۔ تو آئی ہوپ کہ دیٹ ہیلپس یو ود دیٹ آنسر۔ دوسرا کوشچن that all the souls go to Hazrat al-Quds from personal world of حضرت نو or only selected ones۔ تمام روحیں جاتی ہیں، تمام روحیں قیامت کے تھرو جاتی ہیں، لیکن شعوری طور پر بہت ہی کم ہوتی ہیں، لا شعوری طور پر زیادہ ہوتی ہیں۔ قرآن کے اندر ایک قانون ہے، کلیہ ایک قانون ہے that majority remains ignorant۔ majority remains ignorant۔ It is only minority جو حقیقت کے اندر بات کو سمجھتے ہیں اور فالو کرتے ہیں۔ جہاں تک قیامت کا سوال ہے کہ بھئی قیامت کے اندر درجات ہیں، قیامت کے اندر بہت سارے درجات ہیں، جس طرح سے ہمارا جسم ہے، ہماری روح ہے، ہماری عقل بھی ہے۔ تو آپ کتابیں پڑھتے رہیں، کوشش کریں کہ کتابیں پہلے پڑھیں پھر لیکچرز کو سنیں، تو زیادہ کلیئرٹی کانسیپٹس کے اندر آئے گی انشاءاللہ۔ یادی مدد نعمت صاحبہ، میری مدد میرا میں تھوڑا سا مس کر گئی آپ جب وہ بول رہے تھے کہ حضیرت القدس یعنی بھمر گفا از دا لاسٹ اسٹیج، وہاں سے پھر سم تھنگ نیچے آنا پڑتا ہے، وہ میں تھوڑا سا مس کری، تو وہ وہ تھوڑا مین بتا۔ پوائنٹ ہے جی منیرا، وہ مین پوائنٹ ہے۔ اگر آپ نے پری ریڈنگ کی ہے تو آپ کو پتا ہوگا کہ اس میں جو لفظ حضرت آدم علیہ السلام کے اندر بھی یہی بات تھی، حضرت نوح علیہ السلام کے اندر بھی یہی بات تھی، کہ قرآن کا ایک ورڈ ہے اہبتو، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ نیچے اتر آؤ، رائٹ۔ یہ جو ورڈ ہے اہبتو جو ہم نے لاسٹ ویک بھی ڈسکس کیا تھا، وہی سیم ورڈ خدا تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کے لیے بھی استعمال کیا ہے، ان کی قیامت کے لیے بھی استعمال کیا ہے، کہ ان کی قیامت کے بعد ان سے کہا گیا کہ آپ نیچے اتر آؤ۔ تو اگر آپ لاسٹ کلاس میں تھے اور یا آپ نے ریکارڈنگ سنی تو آپ کو پتا ہوگا کہ ہم نے بات کی تھی کہ تعبیر یہ ہوتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے یہ کہا گیا کہ اب تم نیچے جاؤ، یعنی کہ اب جو ہے وہ علم، قیامت کا علم جو ہے وہ تم جماعت کو دو، لوگوں کو دو، علم پھیلاؤ۔ جب عارف کامل یعنی کہ ہم ناطق کی بات کرتے ہیں کہ جب وہ ایک ہو جاتا ہے امام کے ساتھ، تو وہاں پہ پھر حضرت القدس میں رہنا نہیں ہوتا ہے، بھنور گفا میں پہنچ کے وہاں رکنا نہیں ہوتا۔ اس میں اعظم وہاں پہنچا، اس کے بعد کیا؟ اچھا اس میں اعظم کمپلیٹ ہو گیا، نا واٹ، ختم ہو گئی کہانی، تو لائف۔ میرا پوائنٹ یہ تھا، ابھی اب میں سمجھی، تو بھمر گفا لاسٹ کے 10واں ادوار، اس کے بعد سو وہاں آپ تھوڑی سی کنفیوز ہو گئی میں ابھی۔ ہاں 10واں وار جو وہاں جائیں گے نا تو وہاں کنفیوژن ہوگا، کہ ریممبر کہ وہاں پہ بہت ساری چیزیں ہمارے پاسٹ جو ہمارا تھا ہسٹری اس کے اندر سے آ رہی ہے۔ جی اگر اسلام کی تعلیمات اور قرآن کے اندر رہیں گے نا منیرا، تو چیزیں بہت آسان ہو جائیں گی سمجھنے کے جی لیے۔ تو بھمر گفا جو ڈیسٹینیشن ہے، یعنی کہ جبین، رائٹ، ہمارا فور ہے کہ اس میں اعظم نابی سے چلتے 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 سارے وہ پورے کرتے ہوئے یہاں پہ پہنچتا ہے۔ تو میک اٹ سمپل فار یو، ادروائز اسی کلیئرٹی کو سیکھ کرتے کرتے ٹائم ختم ہو جائے گا۔ ایگزیکٹلی، یا تھینکس فار دیٹ کلیریفیکیشن۔ پلیز پلیز، جی تھینک تھینک یو سو مچ یالی مدد۔ یو۔ امیزنگ، آپ نے وہ جو پریویس کا جو جواب دیا نا، اٹ واز لائک آسم۔ شکر مولا، شکر مولا، کچھ فائدہ ہو بس مولا ہمت دے، اور آپ کا فائدہ ہو تو بہتری ہے نا۔ شکر۔ سوال ہی نہیں ہے، آپ اتنا مطلب اندر وہ بولتے ہیں نا کہ کورس ڈالتا ہے وہ چیزیں، شکر انگریو۔ شکر، الحمد للہ، تھینک یو میرا۔ تھینک یو یالی مدد۔ یعنی
Thank you so much to Nevin Saiba also, like بہت effort کرتی ہے وہ بھی نا, شکر. No doubt. Shukran Allah. We have few comments from the friends. Zara Saba says, Subhanallah, so very well explained. A new horizon. Never have I understood this concept before the way you explained. Alhamdulillah. Taslim Saba says, beautiful session, Apa. Alhamdulillah. You say a beautiful poem, Main aur tum ki duri chhod. I just wanted to know the name of the poet. میں اور تو کی دو, وہ تو یہ تو کلام کلام مولا. مولا ہے میری بہن. میں اور تو کی دو یہ جو کلام مولا میں ورس ہے نا, I will share with you. I love that two verses کو ملا کے ایک ورس ہم پڑھتے تھے. میں اور تو کی دوری چھوڑ سب ایک دیکھ, ایسا سمجھ پناہ اس میں جب تو نہیں تب وہ صحیح ہے. تو یہ this is a very related reference. Thank you Taslim for reminding me. لیکن یہ کلام مولا میں ہے. If you read کلام مولا, you'll find this exactly the way I say it. Okay, thank you. Thank you so شکرا much. مام. You're Shukran. welcome. And then I do quote علامہ صاحب کا بھی کلام کہ میں اس میں کہ وہ مجھ میں, یہ جو ہے وہ کلام ہے. تو وہ تو ہم نوین سے مانگ سکتے ہیں کہ وہ کسی دن ہمارے لیے پڑھیں یا کلاس میں شیئر کریں, تو وہ تو کر سکتے ہیں. Alhamdulillah. ایک اور comment ہے. Subhanallah, so very well explained. Prophet's family was given as an example for us to understand with our families and Smiley brothers and sisters. Alhamdulillah. We posted, friends, so inshallah you will receive it. Thank you, Niamat Saba, for a wonderful session. Thank you for sharing your time and knowledge with us. And thank you, friends, for joining. Inshallah, we'll see you tonight for a book study, 100 Question with Sultanuddin Sahib. Thank you once again, Niamat Saba. Thank you, friends. Yali Madad, Yali Madad. یالی مدد, یالی مدد, Madad, thank you. Yali Madad. Thank Thank you. Yali Madad. یالی مدد, یالی مدد, Thank you, Yali Madad. یالی مدد. Yali Madad. Yali Madad.